اسلام کے لیے متحد ہو جائیں اور جہاد کا متحد ہو جائیں کہ ہم پورے پاکستان میں انشاءاللہ اسلامی نظام نافذ کر کے رہیں گے اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ سب لوگ فکر مند ہو جائیں ہر علاقے کے اندر لوگ فکر مند ہوں اللہ تعالیٰ کے ذہن میں ڈال دیجیے اپنے آج ماں ضیامت کے اور کوئستان کے بزرگ علماء ہیں وہ تو کہتے ہیں کہ ہم کیسے کام کریں گے ہمارے حال کی کہ آپ یہاں تو الحمد للہ شریع عدالت کے پاس ہیں لیکن شریع عدالتوں کے ساتھ انگریزی عدالتیں بھی چل رہی ہیں آپ سارے کے سارے علاقے کے علماء یہ فیصلہ کر لیں علماء میں علماء فیصلہ کر کے عوام میں یہ اپیل کریں کہ آج کے بعد یہ علماء کی جماعت اپیل کرتی ہے گزارش کرتی ہے کہ کوئی ایک شخص بھی انگریزی عدالت میں اپنا فیصلہ لے کر نہیں جائے اور جو لے کر جائے گا سارے علاقے والے ان کا بائی کاٹ کریں گے آپ کے وہاں تو الحمدللہ پہلے سے ہی شریعت کا نفاذ کسی درجے میں ہے آپ لوگوں کی قربانی کی وجہ سے آپ تھوڑی اور قربانی کیجیے تاکہ سارے علاقے میں اسلامی نظام کے پورتے بن سکے ان شاء اللہ اسلام سوچنا شروع کر دے فکر کو شروع کر دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ذہن میں ڈالنا شروع کر دیں چند نوجوان بھی اور چند علاقے کے افراد بھی اس بارے میں فکر مند ہو جائیں کہ ہم نے کیسے محنت کرنی ہے جیسے میں نے پہلے بھی یاد کیا تھا کہ انڈونیشیا بھارت ہے وہاں کے نوجوان نظر رکھی اور اپنے قلب پر اللہ کے اندر اسلامی نظام کا نفاذ کر دیا ہے حالانکہ وہاں مدارس بھی کم ہیں وہاں دینی تنظیمیں بھی کم ہیں اور وہاں اس کے لوگ دین کے طرف والے بھی کم ہیں الحمدللہ لیکن اس کے باوجود بھی اور میں قربانی بھی اپنے طریق پر اللہ کے اندر نوجوانوں نے اسلامی نظام نافذ کر کے باہر اعلان کر دیا ہے کہ آج کے بعد گانے والے نہیں ہوں گے اور آج کے بعد شراب کے مرکز نہیں چلیں گے پہلائی کے مرکز نہیں چلیں گے اگر انڈونیشیا کے نوجوان اتنی غیرت رکھتے ہیں تو انشاءاللہ پاکستانی نوجوان بھی اتنی غیرت رکھتے ہیں اور انشاءاللہ وہ وقت آ رہا ہے کہ آپ پورے ملک کے لیے فضا قائم ہوگی آپ اپنے اپنے علاقے میں محنت شروع کر دیں اپنے اپنے علاقے میں یہ سوچ شروع کر دیں اور مایوسی کو دل سے نکال دیں اب مایوس ہے کچھ نہیں ہو سکتا انشاءاللہ ہو سکتا ہے یہ اس وقت ہوگا جب جانے دینے کا ارادہ ہوگا جب انسان جانے بتانے کا ارادہ کر لیتا ہے اللہ کے دین کے لیے اللہ کی عزت کے لیے اللہ کی کمیائی کے لیے حفاظ اسلام کے لیے اللہ تعالیٰ کی بلندی کے لیے تو انشاءاللہ جب یہ انسان ارادہ کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظائیں تبدیل کرنا شروع کر دیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آتی ہے قربانی کے وقت جتنی قربانی ہوتی ہے اتنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آتی ہے افغانستان اور عراق کے اندر وہاں کے نوجوانوں نے اور پوری امت کے مسلم کے نوجوانوں نے قربانیاں پیش کی اپنی جانوں کا سیما بنایا فضائی حملے کیے اللہ کے راستے میں یہ عجیب لوگ نکلے آج وہاں کا رخ عوام کا رخ تبدیل نظر آ رہا ہے اور باطل حکم باطل اور ظالم بھاگتا نظر آ رہا ہے اے دوستو اگر وہاں تم بجائے کفار کے ساتھ اگر مسلمان قربانیاں دیتے ہیں وہاں نظائیں تبدیل ہوتی ہے تو ہمارا مسلمانوں کا بھی الحمدللہ مجموعی لحاظ سے آپ کسی سے بھی بات کریں وہ اسلام سے آتا ہے اور ویسے بھی سارے ظالمانہ نظام سے کم ہے عدالتوں کے اندر چلے جائیں تو عدالتوں کے اندر انصاف نہیں ملتا عدالتوں کے اندر کئی کئی انصاف مل جاتے ہیں اور وہاں انصاف نہیں ملتا بالوقات والدین چلے جاتے ہیں بچے ان کا مقدمہ لڑتے رہتے ہیں ان کا اپنا بھی دیوالیہ ہو جاتا ہے انصاف اتنا مہنگا ہو گیا کہ لینا نہیں اور ہمارے صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر آخری وقت کے اندر ایک قتل یا مقدمہ بنانا شروع تھا تو ہم نے وہ کلا سے بات کی اور ہمارے صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا وہ کلا سے جا کر بات کرو ہم نے وہ کلا سے جا کر بات کی تو جو اللہ بولے وہ کلا سے وہ کہنے لگے کہ ہماری 5 لاکھ روپے فیس ہو 5 لاکھ روپے فیس ہو اب 5 لاکھ روپے ایک چھوٹے مقدمے کی فیس انسان کیسے لڑے تو ایسے عدالتوں کے جو نظام ہے اس کے اندر انصاف دینا مشکل ہو گیا نہیں حجیب کے اندر آ تو وہاں مسجد میں قدیم تھا تو کچھ لوگوں نے مقدمہ مخالفین نے کیا ہوا ہے عدالتوں میں جانے کا بہت ہی اتفاق ہوا صبح سے بیٹھے رہتے اور
شام ہو جاتی اور شام کو پتہ چلتا نہیں اب تاریخ ہو جاتی. پھر آتے پھر پتا چلتا جی مرا شہر کو وکیل مرا صاحب کو جیسوں کا بیچ دی اور دوسرے مخالف کرے گا چھوٹے مقدمے کر دیے جاتے. آج یہ سارے کی ساری عدالتوں میں جا کر دیکھا جائے ایک ایسا منبع کام کیا جائے اور وہ اس کو دیکھ کے چیک کرے کہ کتنے ایسی چیزیں ہیں اور کتنے مقدمے ایسے ہیں کہ وہاں جھوٹے مقدمے چل رہے ہیں. اس لیے مبتلا کو اس بات پر بھی سوچنا چاہیے کہ جہاں یہ تحریر چلا رہے ہیں کہ چیف جسٹس کے حوالے سے اچھی بات ہے یہ بھی ان کا جذبہ ثابت ہے لیکن ان کے ساتھ ساتھ وہ تحریر یہ بھی چلائیں کہ ملک کی عدالتوں کا نظام بدلا جائے. اگر عدالت کی نظام بدل گیا شہری نظام آ گیا قرآن و سنت کے مطابق نظام آ گیا تو پھر کسی کو ضرورت نہیں ہوگی کہ کوئی شریعت کے خلاف فیصلہ کرے. آج وجہ کیا ہے انسان کو نہیں ملتا کہ آج شریعت کے مطابق فیصلے نہیں ہو اور ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو اللہ معاف فرمائے پیسے لینے کے لیے بیٹھے ہیں. ایک وقت آج اتفاقی آ رہا ہے کسی عدالت کے اعتبار سے فیصلے کے اعتبار سے ایک آبادی خلیمہ میں سے کسی خلیمہ کے پاس ایک آدمی آ کر پیش ہوا اور اس نے ایک عجیب مقدمہ دائر کیا اور یہ کہا کہ میں کسی جگہ جا رہا تھا تو میرے پاس کافی سارا سونا اور زیورات تھے. میں نے کہا کس کو دوں تو مجھے سمجھ بات نہ آئی تو میں نے ایک درخت کے نیچے ایک گلے کے اندر اس کو ڈال کر اوپر سے بند کر دیا اور میں چلا گیا درخت کے نیچے ان کو رکھ کر چلا گیا زمین کے اندر لگا دی. اب واپس آیا ہوں تو وہ مجھے نہیں ہوا. آج کل کی کوئی عدالت ہوتی آج کل کوئی میں حکمراں ہوتا تو کہتا میں جواب تمہارے پاس نہیں ہے تم نے کسی کے پاس لگوائے نہیں ہیں تو تم میرے پاس کیوں آ گئے ہو اپنا مطالبہ لے کر. لیکن اس وقت کے حکمراں بھی اچھے تھے عدالتیں بھی اچھی تھیں. اس نے کہا کہ اچھا مجھے کچھ دن تو میں سوچ کر اس کا فیصلہ کرتا ہوں. درخت کے بارے میں پوچھے کون سا درخت ہے جس کے نیچے دبائے تھے. اس نے بتا دیا پسند درخت. اب اس کے بعد آخر نے سوچا اور سوچنے کے بعد اس نے سوچ کر علاقے کے اس علاقے کے جتنے حکما تھے ان کو بلا لیا. حکیموں کو بلا کر یہ کہا کہ یہ بتاؤ کہ تم نے بنا غلط کی جڑوں سے کسی مریض کا علاج تو نہیں کیا. تو ایک حکیم نے کہا کہ ہاں میں نے کیا. اس نے تم لے جاؤ واپس چلے جائے. اس کے بعد اس نے کہا کہ تم نے علاج کیا تھا بنا غلط کی جڑوں سے. اس نے کہا کون بھی لینے کے لیے کیا تھا. اس کا میرا خادم ملازم کیا تھا. اس نے کہا کہ اس کو لے گئے اور وہ آ گیا. اس نے پوچھا کہ تم لینے کے لیے گئے تھے. اس نے کہا کہ ہاں میں لینے کے لیے کیا تھا. اس نے کہا پہلے ان سب کو بتاؤ ان کو نہیں معلوم کیا بنتا ہے. اس نے کہا ان سب کو بتاؤ جس کا مسئلہ تھا جس کے ساتھ جاؤ کہ درخت کے نیچے سے جڑے نکالی تھی وہ لے گیا. اور لے جانے کے بعد اس نے درخت بتایا واپس آیا تو آج بھی وقت پتے میں ان سے پوچھا پیچھے جا کر ان سب سے جس کا سبیا تھا جس کی نیند گھومی تھی یہ سب کوئی درخت بتا رہا ہے کہا کوئی درخت بتا رہا ہے. تو آج میں فوراً تلوار نکالی اور ان سے کہا کہ اس کے جواب تم نے وہاں سے چلایا ہے فوراً واپس کرو. پہلے تو نہیں مانا لیکن جب دیکھا کہ ہاتھ کے وقت ختم کر دے گا اس نے ہاتھ جوڑ لیے اور کہا کہ میں ہاتھ لا کر واپس کرتا ہوں اور ان کی نیند واپس نہ کر. جب اسلامی عدالتیں ہوتی تھی اور لوگوں کی کام غلطی کیا کرتے تھے تو سزائیں اور تھی. آج تو لوگوں کو انصاف نہیں مل رہا. آج تو پیسے لگا کر انصاف نہیں مل رہا. جب جب دین کی سال گزر جاتے ہیں تاریخ پڑھتے پڑھتے اور آدمی کا دیوالیہ ہو جاتا ہے اور اس میں پیسے لے لے کر اس بیچارے کا اپنا دیوالیہ ہو جاتا ہے. آج عالم ساتھی نوجوان کے میرے ساتھی ان پر کراچی میں حملہ ہوا. جب حملہ ہوا تو کافی زخم آئے پیٹ پر کھلے مارے گئے تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں مقدمہ نہیں کرتا میں مقدمہ تیار ہوا مقدمہ لڑنے کے لیے ابھی رات میں ہونا چاہیے میں غریب. اور اس لیے ایک استاد کافی ساتھیوں نے کہا ضرور کرو ہم بھی تعاون کریں گے جس کا تو یہ جڑی اگانے کے جنہوں نے حملہ کیا ہے انہوں نے مجبور مقدمہ کر دیا. اب مقدمہ کیا پہلے تو دوستوں نے تعاون کیا اس کے بعد چھوڑ دیا. کہتے اب میں نے مقدمہ گزرنا شروع کیا. ایک سال دو سال تین سال گزر گئے وکیل کو پیسے دے دے کے میرا اپنا حال ہو رہا ہوں. میں نے وکیل کے سامنے ہاتھ جوڑے کہ حملہ بھی مجھے پر ہوا تھا اور میرا دیوالیہ بھی ہو گیا مجھے جان چھڑاؤ مجھے انصاف مل جائیے میں ویسے ہی اس سے بدل دوں. تو آج عدالتوں کا یہ حال ہے تو ضرورت اس بات
کہ اس ملک کے اندر جماعت اسلام کے لیے کوششیں کی جائیں اور ہم لوگ بھی جو دیندار طبقہ ہے وہ اس بارے میں سوچے. اگر وہ کلا چیف جسٹس کی حمایت میں اپنی قربانی دے سکتے ہیں تو ہم دین کی خاطر, اللہ کے دین کی خاطر, اللہ کی عظمت کی خاطر, اللہ کی شان کی خاطر اور جماعت اسلام کی خاطر کیوں قربانی نہیں دے سکتے؟ بس جذبہ پیدا کرنے کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ جذبہ پیدا کروائے. وہاں قربان آنا ہے. الحمد للہ رب العالمین.